अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टियारा एकेडमी में। जैसा कि मैं आप लोगों के लिए एनटीए यूजीसी नेट जेआरएफ के पेपर सेकंड यानी कि उर्दू के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को लेकर हाजिर हुई हूँ। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। तो आइए आज हम लोग अपने पहले सवाल की तरफ आते हैं। तो आज का हमारा पहला सवाल है, फिरदौसे बरी का मुसन्निफ कौन है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, अब्दुल हलीम शरर हैं। नेक्स्ट सवाल है, दो इश्क किसकी नज्म है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, दो इश्क फैज़ अहमद फैज़ की नज्म है। नेक्स्ट सवाल है, मेला घूमनी किसका अफसाना है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, मेला घूमनी अफसाना है अली अब्बास हुसैनी का। नेक्स्ट सवाल है, मैं चमन में क्या गया गोया दबिस्तां खिल गया, बुलबुलें सुनकर मेरे नाले गज़ल खां हो गई। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, मरातुन नज़ीर होगा। नेक्स्ट सवाल है, रोमान और इनकलाब का हसीन इम्तिज़ाज किस किस शायर के यहाँ मिलता है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, जोश मलिहाबादी के यहाँ मिलता है। नेक्स्ट सवाल है, करबल कथा किसकी तसनीफ़ है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर दो होगा, फजली की है। नेक्स्ट सवाल है, मिर्ज़ा ज़ाहिर दारबेग किस किताब का किरदार है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, मतलब तौबतुन नसूह का है। नेक्स्ट सवाल है, गालिब का सने वफ़ात क्या है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर दो होगा, 1869 ईस्वी है। और इनकी जो पैदाइश हुई है वो 1797 ईस्वी में हुई है। नेक्स्ट सवाल है, किस शायर ने आगरा को ज़्यादा शोहरत बख्शी है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, नज़ीर अकबराबादी ने आगरा को ज़्यादा शोहरत बख्शी है। नेक्स्ट सवाल है, इस्लाह ज़ुबान के लिए कौन सा शायर मशहूर है? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, नासिख इस्लाह ज़ुबान के लिए मशहूर हैं। नेक्स्ट सवाल है, ज़िक्र मीर क्या है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी है, खुदनविश्त सवाने उमरी है और ये है मीर तकी मीर की। नेक्स्ट सवाल है, मुहसिन कलाम गालिब किसकी तसनीफ़ है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, अब्दुल रहमान बिजनौरी की है। नेक्स्ट सवाल है, हमारे आगे तेरा जब किसू ने नाम लिया, दिले सितम ज़दा को हमने थाम थाम लिया। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, मतलब ये मीर तकी मीर का है। नेक्स्ट सवाल है, इजाज़ो इख्तिसार किस मसनवी की खसूसियत है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, मतलब गुलजार नसीम का है। नेक्स्ट सवाल है, गज़ल उर्दू शायरी की आबरू है, ये कौल किस नक्काद का है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर तीन होगा, रशीद अहमद सिद्दीकी का है। नेक्स्ट सवाल है, किसके दीवान की आमद से दिल्ली में उर्दू शायरी का बाकायदा आगाज़ होता है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी कि वली दखनी के दिल्ली में आमद से उर्दू शायरी का बाकायदा आगाज़ होता है। नेक्स्ट सवाल है, हम्द किसे कहते हैं? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, खुदा की तारीफ़ को हम्द कहते हैं। नेक्स्ट सवाल है, उर्दू खड़ी बोली से पैदा हुई है, ये नज़रिया किस मुहक्किक का है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर दो होगा, उर्दू खड़ी बोली से पैदा मसूद हुसैन खां का कहना है। नेक्स्ट सवाल है, वजह बेगानगी नहीं मालूम, तुम जहाँ के हो वहाँ के हम भी हैं, इस शेर में किस नुक्ते पर जोर दिया गया है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, यानी वजूदियत पर जोर दिया गया है। नेक्स्ट सवाल है, फ़लसफ़े कलाम गालिब का मुसन्निफ़ कौन है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर दो होगा, अब्दुल रहमान बिजनौरी।
نیکسٹ سوال ہے فسانہ آزاد کا مصنف کون ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 2 ہوگا، رتن ناتھ شرسار ہے۔ نیکسٹ سوال ہے قصیدہ گوئی کے لحاظ سے کون سا شاعر مشہور ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 2 ہوگا، یعنی کہ سودا مشہور ہے۔ نیکسٹ سوال ہے مکر شاعرانہ کس شاعر کے کلام کی خصوصیت ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 4 ہوگا، مکر شاعرانہ، یعنی کہ مومن خان مومن کی خصوصیت ہے یہ، ڈی ہوگا۔ نیکسٹ سوال ہے گنج ہائے گرا مایا کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، رشید احمد صدیقی کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے فیضو کس ناول کا کردار ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 2 ہوگا، یعنی امراؤ جان ادا کا یہ کردار ہے۔ نیکسٹ سوال ہے جرات کہاں پیدا ہوئے ہیں؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، احمد آباد میں پیدا ہوئے ہیں جرات۔ نیکسٹ سوال ہے شعر العجم کا مصنف کون ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 4 ہوگا، شبلی نعمانی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے دریائے لطافت کا تعلق کس سے ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر زبان و قواعد سے ہے، اے ہوگا۔ نیکسٹ سوال ہے فانی کا پورا نام کیا ہے؟ تو فانی کا پورا نام ہے اے شوکت علی خان فانی۔ نیکسٹ سوال ہے جدیدیت ترقی پسندی کی توسیع ہے کس نے کہا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، وحید اختر نے کہا ہے۔ سوال نمبر 31 ہے سب سے پہلا صاحب دیوان شاعر کون تھا؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، قلی قطب شاہ۔ نیکسٹ سوال ہے ہندوستان اور پاکستان کی تقسیم پر کون سا ناول لکھا گیا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، آنگن لکھا گیا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے افسانہ بجوکا میں ہوری کا کردار کس مصنف نے پیش کیا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 2 ہوگا، 33 میں ڈی ہوگا، پریم چند نے۔ نیکسٹ سوال ہے مندرجہ ذیل میں سے سب سے پہلا اخبار کس نے نکالا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 1 ہوگا، مطلب محمد مولوی باقر نے نکالا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے ان میں سے کس کو قصیدے کا عظیم شاعر کہا جاتا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، انوری کو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے علامہ اقبال نے کس فارسی شاعر کے ساتھ جاوید نامہ میں افلاک کی سیر کی ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، رومی کے ساتھ۔ نیکسٹ سوال ہے سعدی اور حافظ کا وطن ایک ہے وہ کون سا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، یعنی کہ شیراز ہے۔ نیکسٹ سوال ہے مہابھارت کا تعلق ان میں سے کس صنف سے ہے؟ تو رزمیہ سے ہے، تربیہ سے، المیہ سے، ان میں سے کوئی نہیں۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، رزمیہ سے ہے۔ نیکسٹ سوال ہے کلیلۃ الدمنہ سب سے پہلے کس زبان میں لکھی گئی تھی؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی، سنسکرت میں لکھی گئی تھی، سنسکرت میں لکھی گئی تھی۔ نیکسٹ سوال ہے لسانۃ الغیب کا لقب کس شاعر کے لیے مخصوص ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، حافظ کے لیے۔ نیکسٹ سوال ہے فارسی تنقید پر پہلی کتاب کون سی قرار دی جاتی ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 1 ہوگا، یعنی کہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، قابوس نامہ۔ فارسی تنقید پر پہلی کتاب کون سی قرار دی جاتی ہے؟ تو قابوس نامہ۔ نیکسٹ سوال ہے عہد جاہلیت کا سب سے بڑا اور مقبول شاعر کون ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، امراء القیس۔ نیکسٹ سوال ہے سنسکرت کی کس کتاب میں رس کا نظریہ پیش کیا گیا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، ناٹیہ شاستر۔ نیکسٹ سوال ہے صوفی شمس تبریز کس عظیم شاعر کے رہنما و استاذ تھے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، مولانا روم۔ نیکسٹ سوال ہے کون سا فارسی شاعر اپنی رباعیوں کی وجہ سے مقبول ہوا؟
تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، عمر خیام۔ نیکسٹ سوال ہے شاہ نامہ کس کی شاہکار تصنیف ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، فردوسی۔ نیکسٹ سوال ہے رستم کس مثنوی کا کردار ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، شاہ نامہ۔ نیکسٹ سوال ہے ابھیگیان شاکنتلم کا ترجمہ اردو میں کس نے کیا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، قدسیہ زیدی نے۔ نیکسٹ سوال ہے غالب نے کس فارسی شاعر کی روش پر اپنے اردو کلام کی ابتدا کی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، بیدل نے۔ نیکسٹ سوال ہے سراپا کا استعمال کس صنف میں ہوتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، یعنی کہ مرثیہ میں۔ مرثیہ میں۔ تو دوستوں آج کا ہمارا سوال یہیں تک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ۔